حضرت موسیٰ علیہ السلام. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا شمار اللہ تعالیٰ کے عظیم نبیوں میں ہوتا ہے. آپ علیہ السلام حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے والد کا نام عمران اور والدہ کا نام یارخہ تھا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں مصر کا بادشاہ فرعون تھا. حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کر دیا.